کہ سحر جو ہے فجر سے پہلے کی جائے, اپنے اپنے علاقے کے حساب سے الگ الگ اس کا ٹائم ہوتا ہے, سبھی کے الگ الگ ٹائم ہے, اس کے حساب سے کی جائے. وہ بنا سحری بلا وجہ روزہ نہ رکھے, یعنی بلا وجہ کہ نہیں میں تو طاقتور ہوں میں تو رکھ لیتا ہوں میرے کو کوئی فرق نہیں پڑتا, بھلے دو دن کھانا نہیں دیا تو. لیکن سحری میں برکت دی گئی ہے, وہ بلا وجہ اگر آدمی اٹھ گیا تو کچھ بھی وہ کھائے, چاہے پانی پیے ایک لکما ہی لے, تو سحری کرنا ضروری, سحری بھی کریں. اور اگر سحری نہیں بھی کرتے ہیں تو بھی روزہ تو مکمل ہو جاتا ہے. اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری کی روایت ہے کہ سحری کھایا کرو, سحری میں بڑی برکت ہے, اللہ نے بڑی برکت رکھی سحری کے اندر, تو سحری ہم کو کھانے کے لیے کہا گیا ہے. تو ریزا اگر اٹھ گئے ہم تو سحری کر کر سوئیں, تو سنت ہے, مستحب ہے, ضروری ہے, لیکن فرض نہیں ہے, فرض نہیں ہے. کیونکہ انسان یہ ہو سکتا ہے کہ آدمی کہ نہیں سحری کھانا تو برکت ہے, اب میں نے سحری کری نہیں تو روزہ اس نے چھوڑ دیا, اگر اس کے پاس طاقت ہے کوئی اس کو بیماری کا مسئلہ نہیں, وہ شام تک رہ سکتا ہے بھوکا بنا سحری کیے, تو وہ روزہ پھر اس کا مکمل کریں, اس کا روزہ کر سکتا ہے. فرض نہیں ہے, مستحب ہے, سنت ہے سب چیزیں, اور اگر چھوٹ بھی جاتی ہیں تو روزہ اس کا درست ہو جاتا ہے. اس طرح تو سحر کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ اس کے اندر وقت تاخیر کرتے ہیں, وقت کیا کرتے ہیں جلدی سے پہلے اس کو کر دیتے ہیں, جلدی سے ختم کر دیتے ہیں اس کو, جلدی سے کھا کر یہ ہے کہ دو چار پانچ سات منٹ بچے ہیں لیکن اس سے پہلے اس کو بند کر دیا جاتا ہے, اس کو بند کر دیا جاتا ہے, تو وہ ٹھیک نہیں ہے. کیونکہ اس کو اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آخری تک اس کو کھانا چاہیے, آخری تک اس کو کھانا چاہیے, یہاں تک کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں صحیح مسلم کی روایت ہے کہ ام مکتوم جو ہے فجر کی اذان دیتے تھے, وہ بلال رضی اللہ تعالیٰ اٹھنے کی اذان دیتے تھے اور ام مکتوم فجر کی نماز کی اذان دیتے تھے. تو اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب جو ہے بلال جو اذان دے تو تم کھانا شروع کر دو, اور اس کے بعد ام مکتوم جب اذان دے تو تم کھانے کو ترک کر دو. یہ ہمارے پاس ایک سنت بھی ہے, لیکن یہ سنت موجود ہے, لیکن ہم آج دیکھتے ہیں کہ اس کے باوجود بھی لوگ کیا کرتے ہیں کہ اس سنت کو چھوڑ کر دوسری چیزوں سے لوگوں کو اٹھاتے ہیں. سنت کیا ہے کہ بلال رضی اللہ تعالیٰ اذان دیتے تھے تو اس سے لوگ اٹھ جاتے تھے, تو سحری کرنا شروع کر دیتے. ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ جب اذان دیتے تو لوگ کھانے کو ترک کر دیتے, یعنی سحری کا وقت ختم ہو گیا. یہ سنت ہمارے پاس موجود ہے, اور آج یہ سنت ہم دیکھیں تو یہ بالکل ختم ہو چکی. کہیں پہ بھی سنت کو یہ ہے کہ کہیں جو ہے اسلام ممالک عرب وغیرہ میں اس کا جو اہتمام کیا جاتا ہے کئی علاقوں میں, لیکن یہ پوری طرح مٹ چکی ہے, پوری طرح ختم ہو چکی ہے, اس کو کوئی نظام نہیں کہا جاتا. اس کے علاوہ جو حرام چیزیں وہ لوگ کرتے ہیں اٹھانے کے لیے, جو اسلام نے حرام کیا گیا وہ لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں وہ چیزیں کرتے ہیں, جبکہ ہمارے پاس سنت موجود ہے کہ اذان سے لوگوں کو اٹھایا جائے, لیکن لوگ جا کے کیا کرتے ہیں ڈھول بجاتے ہیں, کوئی چمٹے بجا رہا ہے, کوئی گھنٹی بجاتے ہیں, کوئی یہ تو الیکٹرک پول بجا رہا ہے, ڈنڈا لے لیتے الیکٹرک پول کو بجاتے, اس سے زیادہ آواز آتی سب اڑ جاتے. کئی محلوں کے اندر لوگ وہ کیا بولتے ہیں اس کو جھومر بجاتے جا کر, جھانجر بجاتے جا کر وہ اٹھاتے ہیں, وہ غیر مسلموں کو بھی اس میں پریشان کرتے ہیں. تو یہ ساری جب کہ ہمارے پاس سنت موجود ہے اس کے علاوہ دوسرے سب کام کرتے ہیں, لیکن اذان ان سے نہیں دی جاتی, اذان پہ مسئلہ ہو جاتا ہے کہ اگر اسے اذان دے دی جائے. تو ہمارے پاس سنت موجود ہے لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں لوگوں کو پریشان کیا جاتا ہے, پول بجائے جاتے ہیں, چمٹے بجائے جاتے ہیں, کہ ایک آدمی آ کر چلاتا ہے اتنی زور زور سے چلاتا ہے کہ جب تک وہ آدمی بیچارہ گھبرا جاتا ہے. اب ایک آدمی ہے مان لو تو اس کی کھڑکی میں سے جو باہر اٹھانے والا آتا ہے اتنی زور سے چلاتا ہے, اتنی زور سے چلاتا ہے کہ آدمی اگر پیچھے سو رہا ہے, ایک آدمی سو رہا ہے تو اٹھا ہے اس کو وہ ٹائم لگتا ہے, اس کو دیکھنے میں آئی سیٹ کرنے میں ٹائم لگے گا, لائٹ جلائے گا, کھڑکیاں کھولے گا, دروازہ کھولے گا, جب جا کے بولے گا ہاں بھائی اٹھ گیا ہوں, لیکن اتنی دیر میں تو بھائی کو بھی جلدی ہے, تو وہ زور زور سے چلا رہتا ہے چار پڑوسیوں کو بھی اٹھا دیتا ہے, اور جب وہ آ کے نیند میں پھر بھاگ کے آ کر بولتا ہاں بھیا اٹھ گیا ہوں اٹھ گیا ہوں, تب تک وہ چلاتا رہتا ہے. تو یہ سب پریشانی ہے کیونکہ اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ جو آدمی بیمار ہیں بزرگ ہیں جو بیچاروں کو بہت مشکل سے نیند لگتی ہے, رات بھر وہ جگتے رہتے ہیں, صبح کے وقت میں ان کو جا کر نیند لگتی ہے, اور ان پر روزے بیچار بیمار ہیں ضعیف ہیں مجبور ہیں تو ان پر روزے فرض بھی نہیں ہیں, اور ان کو بھی جا کر وہ چلا چکوڑ کر کے اٹھا دیتے ہیں. چھوٹے بچے ہیں, چھوٹے بچوں کو جا کر لوگ چمٹے بجاتے تو وہ اٹھ جاتے, ڈھول بج رہا رات کو بچہ اچانک ڈر جاتا, یہ کیا ہوا, روز ایسا ہوتا ہی نہیں, یہ کیا ہوا, بچے ڈر جاتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ ساری چیزیں ہم دیکھیں تو یہ بھی حق مارنا ہے, یہ حق مارنے کے اندر سے, یہ کل عباد کے اندر ہے, حقوق عباد کے اندر بندوں کے حق کا پہلا سوال کیا جائے گا, تو حق مارنا لوگوں کو پریشان کرنا, غیر مسلم پریشان ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اب تو کیا کریں بھائی, تو 30 دن تک تو اس کو سہن کرنا ہی پڑے گا, کوئی چارہ ہی نہیں ہمارے پاس, اب یہ روز آئیں گے اور ہم کو پریشان کریں گے. تو یہ چیزیں نہیں ہیں, یہ جو ہے ہم اس کو کریں. اور اگر ہم کسی کو بھی کہیں بھی کہ اب سنت ہے تو کہ اب نہیں سنت کہاں, وہ سنت تو ہے ہم مانتے ہیں, لیکن کیا ہے کہ اب کسی کو اذان دے کر اٹھائیں گے اور تو لوگ سمجھیں گے نہیں, اور سمجھیں گے کہ لوگ سحری کا وقت ہی ختم ہو گیا پھر اتنے سالوں سے کسی نے اسے, تو یہ دیکھیے کہ لوگوں کو سمجھانا نہیں چاہتے تو بات الگ. تو یہ سنت ہمارے پاس موجود ہے تو اس کرنا چاہیے. اسی طرح جو